اس مقصد واسطے میں اپنے باپ کی نکاح کی طرح اس مقصد کے اندر کامیابی اور کامرانی کا مسجد بلال کی طرفوں مسجد کے جملہ انتظامیہ امام مسجد جتنے بھی نمازی نے ان طرفوں کہ میں اپنے باپ کے اندر جتنے بھی احباب تشریف لے کے آئے سارے لوگوں دل کے طور پر رہنے تو خوش آمدید آخنے اللہ تبارک و تعالیٰ مسجد نمازیہ نو مسجد انتظامیہ نو جتنے بھی احباب مسجد مطلقین نے اللہ تعالیٰ سب کی یہاں دین اور دنیا کے بدلے نصیب کرنا گرامی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ تو ہمیں نور باللہ و رسول ہی بات ایسے روح و رتبہ کے ہو اللہ نے فرمایا کہ ایمان لے کے آؤ اللہ کی ذات ہوتے اور وہ پیارے محبوب کریم علیہ السلام کی ذات ہوتے ایمان لے کے آؤ اور ایمان باللہ کے بعد ایمان بالرسالت کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب نال پہلے قرآن پاک کے اندر جس چیز کا ذکر ارشاد فرمایا وہ تحفظ یونس رسالت ہے اللہ نے فرمایا کہ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پہ ایمان کی گل آئی تو خالق کائنات نے فرمایا بد عز روح بد بک روح میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی اسا تعظیم بھی کرنی ہے اور میرے پیارے محبوب کریم دی اسا توقیر بھی کرنی ہے تعظیم کا معنی بھی وہ ہی ایک ادب جان رہ جائے اور تعظیم کا معنی اور توقیر کا معنی کہ دونوں باہم مشترکہ نے ایک کوئی مقصد ہے کہ میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی تعظیم اور توقیر کریا جائے اس جو بات رب کعبہ نے فرمایا کہ تو سب بھی ہو ہوں بکرا تو آسینا فرمایا اس کے بعد پھر اپنے رب کی تسبیح اور تحلیل بیان کریا جے رب دسنا یہ چاہتا ہے کہ سب نالو پہلے نظام مصطفیٰ سب نالو پہلے جدو بندہ نبی پاک کا کلمہ پڑھ لے اللہ کی توحید کا اقرار کر لے کہ سب نالو پہلے شریعت جس چیز کا تقاضا کر دیے اور نماز کا ذکر نہیں زکات کا ذکر نہیں حج بیت اللہ کا ذکر نہیں بلکہ مصطفیٰ کریم کی عزت کا ذکر کیتا اور کملی والے کی توقیر اور ادب کا ذکر فرمایا تعظیم مصطفیٰ اور توقیر مصطفیٰ ادا ذکر کیتا ہے اللہ تعالیٰ نے تاکہ دنیا کو پتہ چل جائے نماز ایک دن کے اندر اگر نماز فجر کا ٹائم داخل ہویا تو نماز فجر کی اذان بھی گنی جائے گی اور نماز بھی پھر گنی جائے گی اگر نماز ظہر کا ٹائم داخل ہوئے اس وقت نماز بندہ ٹائم داخل ہونے تو پہلے پڑھے نماز ظہر ادا نہیں ہوئے گی عصر کی نماز کا بھی قانون ہے مغرب کی نماز کا یہ وہی قانون ہے اور دیہاڑی کے اندر باقی نمازاں اللہ نے مقرر وقت تے فرض کیتیاں نے اسی طرح اگر حج کا ذکر کیتا جائے حج زندگی کے اندر اللہ نے ایک مرتبہ صاحب استطاعت دے اوتے اللہ نے فرض کیتا ہے زکات صاحب نصاب دے اوتے اللہ نے سال تو بعد او پھر فرض کیتی ہے لیکن جدو یار دی عزت دی گل آئی جدو محبوب دے ادب دی گل آئی جدو محبوب دی نظام دی گل آئی جدو محبوب دی نموس دی گل آئی رب نے فرمایا ایدے واسطے کوئی ٹائم مقرر نہیں ہر وقت میرے یار کی عزت کے پہلے دار بن جائے ہر وقت میرے یار کی عزت کے پہلے دار بن جائے جی اور خوش قسمت نہیں ہو لوگ جنہ کا جب نکلتے رہے گھروں تو لبے کی آر سن اللہ جتنے جانتے لوگ لبے کی آر سن اللہ اگر گھر میں چون تو لبے کی آر سن اللہ تو بابا جی نے سانو فرما کے لے فرمایا دنیا سے بھی لبے کی یا رسول اللہ تے قبر دے وچ بھی لبے کی یا رسول اللہ تے حشر دے میدان دے وچ بھی لبے کی یا رسول اللہ کتا پاکیزہ حال ہے کہ بندہ جتر بھی جا رہے تے سونے دی گلاں کردا جا رہے نالے اپنی کمپلین چلدی رہے گی نالے آقا دا ذکر ہوندا رہے گا اس واسطے اسیں آکھنے ہاں کملی والے دا ذکر کردے ہوئے ہاں اساں کہنے ہیں دنیا والے ہو آج میرے آقا نال وفا کر کے جاؤ آج میرے مصطفیٰ دا ادب کر کے جاؤ آج
مصطفیٰ کریم نال پیار کر کے دنیا داراں نو مخاطب کر کے آکھو او دنیا والےو اساں اپنے آقا نال وفا کرنی ہے اساں اپنے آقا نال محبت اظہار کرنا ہے جیسے محبت جناب ابو بکر صدیق کیتی ہے جیسے محبت جناب عمر کیتی ہے جیسے محبت عثمان غنی کیتی ہے جیسے محبت مولا مرتضیٰ نے کیتی ہے جیسے محبت امام حسن مجتبیٰ کیتی ہے جیسے محبت امام حسین نے کربلا دے وچ کر کے دنیا نو دسیا آپ نے اپنے بچے قربان کر کے اے کوئی پیغام دتا اگے تا سیمویا پاس بھی سیمویا پاس بھی دیکھے نصیحت ہارے کا سیمویا پاس بھی تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد سمویا پاس بھی دیکھے نصیحت ہارا تیا کے تیرے راتیتا تو دیتا تیرے کربلا دے وچ اسلام دا ادب کروا کے دسیا کیونکہ دوجی سائڈ تے قرآن بھی پڑھیا جا رہا ہے دوجی سائڈ تے نماز بھی پڑھی جا رہی ہے ادھر بھی قرآن ہے ادھر بھی قرآن ہے لیکن فرق کی ہے ایک سائڈ تے بابا جی کہندے سن جنہاں ختم نبوت تے ڈاکا ماریا میلاد تے انہاں دے گھر وی ہوندا ہے میلاد تے او وی رسمی طور تے اپنے گھر وچ کردے نے میلاد کرنا اے آقا نال صرف وفات دی علامت نہیں بلکہ جدو میرے آقا دی عزت دی گل آ جائے جدو آقا دی نموز دی گل آ جائے آقا دے نظام دی گل آ جائے اس وقت بندہ آ کے کملی گا لیا میں انج وی تیرے نال سونے میں اگر گھر وچ پھر بھی میں تیرے نال اساں صرف کھان والے نہیں اپنی جان وی دین والے آ اس واسطے شاعر کہندا ہے لطفے سجنے دم بدم کاوے سجنے کاہگا خدا سال تو حدیث پڑھن والا داڑھی سفید ہو گئی ہے بچپن تو قرآن کا قاری ہے قرآن پڑھتا پڑھدیا حدیث پڑھتا پڑھاؤدیا جناب تقریباً 50 سال تو زیادہ عمر ہو گئی اور پھر بھی جناب معذوری دے باوجود اگر جیل دی کوٹھڑی وچ جا کے اوتھے بھی نام بھی گیا نہ چکیا میں کہ بابا جی کل کی ہے فرمایا تیرے ہونے پتا لطفے سجنے دم بدم کاوے سجنے کا ادا انج وی سجنے پا ہوا انج وی سجنے پا ختم پڑھنا لوکاں دے سالے سواب دے فنکشن اٹینڈ کرنا
لوکاں دے نال محبت اور عقیدت دا اظہار کرنا اور جناب درود پاک دا کوئی شاید درود بلا کے درود پاک دی تسبیحاں بیان کر دیا اسا انہاں عبادتاں تے منکر نہیں لیکن جس وقت ضرورت ہوئے جس وقت ضرورت ہوئے حسین ابن علی دی طرح کربلا دے وچ سجدہ شبیر دی پھر عبادت درود پاک نہیں رہندی پھر نماز ہی عبادت نہیں رہندی پھر فرض ہو جاندا ہے کہ جدوں کل آ جائے مصطفیٰ دی عزت جدوں کل آ جائے مصطفیٰ دی حرمت جدوں کل آ جائے آقا دے نظام تے پھر دنیا نوں دسیا جائے اسا صرف اپنا جناب روٹی واسطے مصطفیٰ دا کلمہ نہیں پڑھیا اسا جناب صرف اپنی ذات واسطے کملی والے دا کلمہ نہیں پڑھیا اسا صرف جناب لوکاں نوں جمعے پڑھن تے پڑھاون واسطے اسا دین نہیں پڑھیا دین کا واسطے پڑھیا اسا مصطفیٰ کے دین کو تو سب سے بڑا میرے آقا کا مقصد تھا میرے آقا کا مقصد یہ نہیں تھا کہ کوئی بندہ کھانا ایسے کھاتا رہے کوئی روٹی ایسے کمائے کہ میرے آقا کی زندگی کا مقصد نہیں ہے قرآن نے بیان کیا ہے لقد قال لكم في رسول الله اس وقت الحسنہ مصطفیٰ کی زندگی کو نمونہ بنا لو مصطفیٰ کی زندگی کو نمونہ بنانے سے علماء نے جو بیان کیا میں ان کو نہیں روکتا نہیں ہوں ٹوکتا نہیں ہوں لیکن جو مجھے بات سمجھ آئی ہے میں اپنا لوگوں کو بات دیتا ہوں تو میرے دل نے کمائی کی ہے کہ میرے آقا 13 سال مکے کے اندر رہے ہیں مکے کے اندر میرے مصطفیٰ نے ظلم بھی سہے ہیں میرے آقا نے چوٹے بھی سہی ہے سب کچھ برداشت کیا ہے کس لیے کیا تھا فقط اس لیے کہ اللہ کا دین جو ہے وہ اللہ کی زمین پر خالی آ جائے یہی وہ اسوائے مصطفیٰ ہے یہی وہ اسوائے حسنہ ہے یہ نہیں کہ اسوائے حسنہ سے مراد یہ لے کر 12 ربیع الاول تک رحمت للعالمین کے نام پہ لوگ مجھے کانفرنس سے کرے لوگ بھی میلاد کرے یہ تو ہوتا رہے گا مصطفیٰ نے جو اپنے 14 صحابہ بدر کے میدان میں دیے تھے بتاؤ تو صحیح وہ اس لیے دیے تھے کہ تم نماز جمعہ پڑھو پڑھ کر اپنے گھروں کو چلے جاؤ مصطفیٰ نے جو عہد کے میدان میں 70 صحابہ دیے تھے وہ اس لیے دیے تھے کہ تم درود پڑھتے رہو صحابہ کو درود بھی آتا تھا درود والا بھی نظر آتا تھا لیکن صحابہ جانتے تھے اس وقت تک کملی والا ہمارے اوپر راضی نہیں ہو سکتا جب تک اس زمین کے اوپر اللہ کا نظام نافذ نہ کیا جائے اور یہی وجہ ہے کبھی ابو بکر مسلمہ کے میدان کے سامنے آتا ہے کبھی حسین ابن علی کربلا کے اندر یزید کا مقابلہ کرتا ہے کبھی صدام حسین وقت کے امریکہ کے سامنے آ کے ڈٹ جاتا ہے اور کبھی وقت کے گورنر کے سامنے ممتاز حسین آتا ہے اور کبھی وقت کے یزید کے سامنے خاتم حسین آتا ہے اور کبھی وقت کے ظالم کے سامنے سعد حسین آتا ہے قبلہ ہو جاؤ تمہیں کوئی روکے گا نہیں بلکہ تمہارے اوپر
کوئی ایسے چادر تان کے لوگوں کو امپریس کرے گا کہ یار ہم کیسے مسلمانوں کے ساتھ پیار کرتے ہیں، لیکن وہ تمہارے سجدوں سے نہیں ڈرتے، وہ تمہارے درود پڑھنے سے نہیں ڈرتے، وہ تمہارے اس نظام کے اندر رہتے ہوئے زکات دینے سے حج کا اہتمام دے کر وہ نہیں ڈرتے، لیکن جب ممتاز کا جنازہ ہوتا ہے اس وقت وہ ڈرتے ہیں، جب خاتم حسین کا جناب مینار پاکستان اور جہاں تک اب تیری نگاہ جاتی ہے جب جنازہ ہوتا ہے کفر کامتا بھی ہے ڈرتا بھی ہے، وہ جانتا ہے کہ جس مجاہد کے جنازے میں آ کر لوگ اکٹھے ہیں اگر اس کا ایک اشارہ ہو جائے تو یہ بریانیاں کھانے والے نہیں ہیں، یہ مصطفیٰ کی عزت دکھاتے جان دینا بھی جانتے ہیں اور جان لینا بھی جانتے ہیں۔ اگر تم یہ بات اس بات کو سمجھتے ہو کہ صرف ہم نماز پڑھیں، ہمیں تو آج تک کسی نے نہیں کہا، آپ کے گاؤں کے اندر ہی آپ اپنے گاؤں کا مزاج دیتے گرجا بن گیا، کسی مسلمان کو کوئی تکلیف نہیں، اسی طرح غیر مسلموں کے ملک میں مساجد بناؤ مدارس بناؤ تمہیں کوئی روکتا ٹوکتا نہیں ہے، لیکن جیسے ہی تم نظام مصطفیٰ کی بات کرو گے، تم جناب زمانہ فاروقی کی بات کرو گے، زمانہ صدیقی کی بات کرو گے، زمانہ عثمانی کی بات کرو گے، زمانہ حیدری کی بات کرو گے، زمانہ حسینی کی بات کرو گے، پھر لوگ روکیں گے بھی ٹوکیں گے بھی، اور یہی تو وجہ ہے آج بڑے بڑے ملک کے دہشت گرد ہیں، ان کا نظریہ ان کی سوچ اپنی ذات تک ہے، لیکن جس مکے مجاہد نے دنیا کو بتایا ہے ہم اپنے لیے نہیں جیتے، ہمارا جینا بھی مصطفیٰ کے لیے ہے، ہمارا مرنا بھی مصطفیٰ کے لیے ہے۔ آج اس بابے کا نام لکھ لو، آج اس بابے کا نام لکھ لو، تمہارے فیس بک آئی ڈی بلاک کر دی جائے، تمہاری آئیڈیاں بلاک کر دی جائیں گی، آج اس بابے کی تصویر جو کفر بابے خاتم کی تصویر برداشت نہیں کرتا وہ سوچو تو صحیح حسین کے نظام کو کیسے برداشت کرے گا، جو خاتم حسین کی تصویر برداشت نہیں کرتا وہ امام حسین کے مشن کو کیسے برداشت کرے گا، کہ ہم نے اپنی ذاتیات سے نکل کر ہم نے اپنے آقا سے تجدید عہد کرنا ہے، کملی والے ہم 74 سال سے لٹتے بھی رہے لٹاتے بھی رہے مرتے بھی رہے مرواتے بھی رہے، لیکن اپنی ذاتیات کے لیے اپنے جناب کلی والے کے لیے کملی والے ہم سے بھول ہوئی ہے، شب برات کی رات لوگ معافی مانگتے ہیں اس سے تو غلطی ہوئی ہے مجھے معاف کیجئے، بابا جی کہا کرتے تھے میرے آقا سے کب معافی مانگنی ہے، جن کے نظام سے غداری کرتے ہوئے نسل تر نسل تمہاری نسلیں آگے چلی جا رہی ہے، اس آقا کو کیا پیش کراؤ گے، آقا کو کیسے پیش کرو گے، مصطفیٰ کو کیسے پیش کرو گے، آج وقت ہے میرے آقا سے تجدید عہد کرتے ہوئے کہو دنیا والوں کو ہمارے کام رکتے ہیں تو رک جائے، ہماری جناب ہمارے کام تھانے کے رک جائے کچہریوں کے رک جائے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، ہمیں ایک ہی پرواہ ہے کہ قبر میں جائے تو چہرہ ایسا لے کے جائے تو میرے مصطفیٰ کہے یہ دیکھو میری غلامی کا حق ادا کر کے آ گیا۔ بات ذہن کے اندر رکھے، فلسطین کے اندر جو بمباری ہو رہی ہے باب ایک آواز بلند ہوتی ہے مسجد اقصی سے، آج معراج سننا معراج کی بات کرنا اور ترنم کے ساتھ معراج بیان کرنا یہ کسی اور کا نظریہ ہے، یہ جناب یہ آسان کام ہے، لیکن جب اسی مسجد اقصی سے ایک آواز بلند ہوتی ہے حی علی الجہاد لوگوں آؤ جہاد کی طرف، لوگوں ہم تمہیں یاد کرتے ہیں، اے پاکستان کی 7 لاکھ افواج ہم تمہیں پکار رہے ہیں، تمہارا اسلحہ کس لیے، تمہارا ٹینکر سردار کس لیے، تمہارے دیگر گوری مزائل کس لیے، آج 7.25 لاکھ نبیوں کی وہ مسجد کا تقدس پامال ہو گیا، لیکن مجال ہے کہ نورا مشتی کرنے والے یہ آپس میں اقتدار کی جنگیں لڑنے والے مجال ہے ان کی زبان پر ایک حرف بھی
آیا ہو، ایک چاہتا ہے کہ چیف جسٹس میرے حق میں فیصلہ دے، میں الیکشن کا جیت جاؤں، دوسرا کہتا نہیں میں ابھی نہیں کرواؤں گا، جب حالات سازگار ہوں گے اس وقت۔ میں نے کہا مسجد اقصا کی کس نے بات کرنی ہے؟ مسجد اقصا کی وہی بات کر سکتا ہے جو گنبد خضرا کی طرف چہرہ کر کے کہے کملی والے آپ سے ہمارا کر بھی رشتہ تھا، آج بھی ہے، ہمارا دنیا میں آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے، اور کہے کملی والے میرے نبی سے میرا رشتہ کب بھی تھا اور آج بھی ہے۔ یہ مت لا دو گستاخان نبی کو کہ غیرت سنی زندہ ہے، نبی کے نام پہ مت مٹنے کا جذبہ کب بھی تھا اور آج بھی ہے۔ یہ اسی وقت ہوگا کہ جس وقت یہ نظام مصطفیٰ آئے گا، نظام مصطفیٰ آئے گا۔ آپ اس کی ایک پریکٹیکل مثال دے کے افغانستان کے اندر نیٹو کی 35 ملکوں کی فوج، کتنی 35 ملکوں کی فوج افغانستان کے اس خطے کو فتح نہ کر سکے، بلاخر چھوڑ کر جانا پڑا۔ کیوں؟ کہ وہ ڈٹ گئے تھے، انہوں نے کہا ہم ڈٹ جائیں گے، اور ہم ان کا وہ نعرہ اخباروں میں پڑھا کرتے تھے الحکم للہ والملک للہ، وہ کہہ کہا کرتے تھے حاکمیت بھی اللہ کے لیے ہے، ملک بھی اللہ کے لیے۔ دنیا نے دیکھا کئی لوگ آج کامیاب ہیں، میں آ جاؤ دنیا بھی کامیابی ہو جائے گی اور آخرت میں بھی اللہ کامیابی عطا کرے گا۔ تاجدار ختم نبوت، اللہ تعالیٰ نظام مصطفیٰ کی بھارت سب زندگی دے دیں۔